السلام علیکم، انسپکٹر اقبال تنیو، ایس ایچ او پاکستان بازار۔ جیسے کہ سپریم کورٹ نے احکامات دیے ہوئے ہیں اور ہمارے ایڈیشنل آئی جی صاحب، ڈی آئی صاحب اور ایس ایس پی صاحب وزٹ کرنے بھی آ رہے ہیں، ہفتے کو ویسٹ میں وزٹ ہے ایڈیشنل آئی جی صاحب کی، اور ہمارے ساتھ عوام نے بڑا کوآپریٹ کیا ہے۔ جس جس کے پاس بھی گئے انہوں نے خود سے اپنی تجاویز ہٹائی ہے اور فٹ پاتھ خود خود خالی کیے ہیں، کسی سے کوئی زبردستی نہیں کی ہے، پیار محبت سے ان کو سمجھا۔ بہت یہاں کی عوام بہت اچھی ہے، اللہ کی مہربانی سے وہ سمجھتی ہے، کوئی زبردستی ہم نے کسی کو بھی نہیں کہا ہے۔ اب یہاں سے لے کے گلشن بہار سے لے کے بنگلہ بازار، 13 نمبر، ڈسکو موڑ، ہر جگہ پہ جائیں گے آپ کو تجاویز نہیں ملیں گے الحمدللہ۔ سر ایسا تو نہیں کہ آپ ابھی ورک کر کے جا رہے ہیں اور پیچھے سے آپ کے پھر لگ جائے؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ کل ان کو میں نے وارننگ دی تھی، آج ان کو میں نے ریمائنڈ کرایا ہے، اور اللہ کی مہربانی سے بالکل خالی ہو گیا ہے روڈ، بالکل پلین ہو گئے ہمارے۔